ह्यूमन जो है इंसानी शक्ल के रोबोट्स और इंसानों के दरमियान एक हाफ मैराथन शुरू हुई है। तो देखते हैं कि कौन तेज़ होगा, इंसानी नुमा रोबोट्स या इंसान। CMEF हमारी मसनूआत को फरोग देने और एंड यूजर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स और मुमकिना शराकतदारों के साथ बराह रास्त जुड़ने के लिए सर्जिकल आलात के शोबे में एक बेहतरीन मौका फराहम करता है। हम इसे अपने मुस्तकबिल के लिए इंतहाई फायदेमंद समझते हैं। Chinese language is one of the important language. चीनी ज़ुबान एक अहम ज़ुबान है। जब मैं यहाँ आया था तो मेरे लिए चीनी बोलना बहुत मुश्किल था। अब मैंने बहुत बेहतरी हासिल कर ली है। चीनी ज़ुबान सीखना मेरे अहदाफ में से एक है। अब तक मैं सीख रहा हूँ और मैं बुनियादी सतह पर हूँ। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम पाक चाइना एक्सप्रेस में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान नसरीन। हाल ही में बीजिंग में दुनिया की पहली ऐसी हाफ मैराथन मुनाकिद हुई जिसमें इंसानों के साथ साथ इंसान नुमा रोबोट्स ने भी हिस्सा लिया। इस मुनफरिद मुकाबले में इंसान और रोबोट एक साथ दौड़े और 21 किलोमीटर का फासला मुकम्मल किया। आइए इस दिलचस्प इवेंट की एक झलक देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं हूँ बीजिंग के ईचुआंग इलाके में, जहाँ अब से थोड़ी देर पहले ह्यूमन जो है इंसानी शक्ल के रोबोट्स और इंसानों के दरमियान एक हाफ मैराथन शुरू हुई है। तो देखते हैं कि कौन तेज़ होगा, इंसानी नुमा रोबोट्स या इंसान। चलो देखते हैं। दो 2025 ईचुआंग हाफ मैराथन रेस अपनी नौइयत की पहली रेस में इंसान और इंसान नुमा रोबोट्स एक साथ दौड़ रहे हैं, जो कि 21.0975 किलोमीटर का फासला एक दूसरे को चैलेंज करते हुए दौड़ेंगे। ये इवेंट 18 ममालिक और खित्तों से 15,000 शुरका की तवज्जो हासिल करने में कामयाब हुआ, जिनकी उम्रें 20 से 79 साल के दरमियान थीं। सेफ्टी यानी हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए रोबोट्स और इंसानों को अलहदा करने के लिए रुकावटें या सब्ज पट्टियाँ लगाई गईं। एक ही रास्ता इस्तेमाल करते हुए वो अपनी अलग अलग लेन्स में बगैर किसी मुदाखलत के दौड़े। ह्यूमनाइड रोबोट एक ऐसा मुकाबला है जो बिल्कुल कार रेसिंग की तरह है। इस मुकाबले में रोबोट्स टीमों में हिस्सा लेते हैं और इसके साथ साथ 3 नेविगेटर्स होते हैं, जो आप देख सकते हैं कि एक ऑपरेटर है, इंजीनियर है और नेविगेटर्स है। तो ये बहुत ही तीनों इकट्ठे मिलकर काम करते हैं और जब ये दौड़ते हैं तो इनका बेसिकली ऐसे ही है जैसे कार रेसिंग में आपने देखा होगा पिट स्टॉप होता है, यानी जिस तरह गाड़ी टायर चेंज करती है कार, तो इसी तरह इनकी अगर बैटरी तब्दील करने की ज़रूरत है तो ये बैटरी तब्दील करते हैं और कहीं पे अगर कोई और ख़राबी हो गई है तो वो इसको फिक्स करते हैं। यही वजह है कि हर बोट के साथ हम देख रहे हैं कि एक गाड़ी है और इसके साथ 3 से 4 जो ऑपरेटर हैं, इंजीनियर हैं या नेविगेटर्स हैं। हाउ वाज योर फीलिंग? आपका क्या हाल है? ये बहुत शानदार है। मैं जिस कदर थकन की तवक्को कर रही थी उतना नहीं थकी और ये पहला मौका है जब आप रोबोट्स के साथ दौड़ सकते हैं। ये एक निहायत दिलचस्प तजुर्बा है। ये बहुत शानदार तजुर्बा है। ये पहली बार है कि मैं रोबोट्स के साथ दौड़ रहा हूँ। तो आपके ख्याल में कौन जीतेगा, रोबोट्स या इंसान? यकीनन मैं तेज हूँ। 21 किलोमीटर की हाफ मैराथन मौजूदा ह्यूमनाइड रोबोट्स के लिए एक अहम टेक्निकल चैलेंज है। दौड़ से कबल आजमाइशी मराहिल में तकरीबन हर रोबोट को दौड़ के दौरान मुतअद्दिद बार बैटरी तब्दील करने की ज़रूरत पेश आई और कुछ को चढ़ाइयों पर जोड़ों की खराबी का सामना करना पड़ा। इन मसाइल और डेटा को डेवलपमेंट टीम्स ने एहतियात से रिकॉर्ड किया, जो ह्यूमनाइड रोबोट टेक्नोलॉजी की तरक्की की बुनियाद बने। उन्होंने कहा कि ये इंसानी नुमा जो रोबोट्स हैं, ये आल्दो इन्होंने चलना शुरू किया ये, लेकिन अभी भी वक्त लगेगा इंसान के मुकाबले में इन्हें जीतने के लिए, क्योंकि इंसान अभी भी बहुत तेज़ है और ये एक शुरुआत है और उम्मीद यही की जा सकती है कि जो रोबोट्स है वो ज़्यादा जल्दी से जो ये सनत है इसको मुस्तहकम करते हुए अपनी जो स्पीड है उसको बढ़ाएंगे।
اس مقابلے کا علاقہ روبوٹس کے لیے آسان نہیں ہے. آپ کو فلیٹ سرفس نظر آ رہی ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ ناہموار سرفس، ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، گھاس والی سڑکیں، نرم ملائم سڑکیں اور بجری سے بنی ہوئی سڑکیں، جبکہ لمبی نرم ڈھلانیں بھی روبوٹس کو ایک ساتھ کراس کرنے کی ضرورت ہے. تو اس چلنے کے انداز کو بہتر بنانے کے لیے اور بریک کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے انہیں ایک درست سمت کی اور درست وقت پر بریک لگانے کی ضرورت ہے. روبوٹ کیٹیگری میں بیجنگ ای چوانگ کا تیانگ گونگ الٹرا 2 گھنٹے 40 منٹ اور 42 سیکنڈ میں فنیشنگ لائن عبور کر کے دنیا کی پہلی ہیومنائڈ روبوٹ ہاف میراتھن کا چیمپئن بن گیا. وائرلیس نیویگیشن کی مدد سے اس نے خود کار طور پر اپنے رخ اور رفتار کو پورے راستے ایڈجسٹ کیا. یہ دوڑ تکنیکی معیار کے مظاہرے کے ساتھ ساتھ صنعتی پیمانے پر روبوٹکس کے معیارات کی طرف ایک اہم قدم بھی تھی. انسان اور انسانی شکل کے روبوٹس کا مقابلہ دیکھ کر میری ایک زبردست فیلنگ سی ہے. میرے خیال میں لیبارٹری سے باہر لے کر انسانوں کے بیچ میں روبوٹس کو لانا اور انہیں انسانوں جیسے کام سونپنا یقینی طور پر یہ ایک بہترین انوویشن ہے، جو نہ صرف وقت کے ساتھ ساتھ تیزی کے ساتھ اس میں جدت آتی جا رہی ہے، بلکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ مختلف صنعتوں میں بہت زیادہ اس میں اضافہ ہو رہا ہے. امید یہی کی جا سکتی ہے کہ روبوٹس جو ہیں وہ فیوچر میں نہ صرف بزرگوں کی دیکھ بھال کے لیے کارآمد ثابت ہوں گے، بلکہ جو باقی صنعتیں ہیں ان میں بھی اپنا بھرپور حصہ ڈالیں گے اور اس میں وقت کے ساتھ ساتھ جدت اور پختی آتی جائے گی. تو آپ کو بھی امید ہے یہ جو ریس ہے وہ پسند آئی ہوگی اور آپ نے انجوائے کیا ہوگا. الدو جیت تو انسانوں کی ہوئی ہے، لیکن یہ ایک شاندار تجربہ تھا. یہ مشینیں پہلے ہی مشکل کام جیسے چیزوں کو پکڑنا، چھلانگ لگانا یا فرنٹ اور بیک فلپ جیسے کارنامے انجام دینے کی مہارت رکھتی ہیں. تاہم 21 کلومیٹر کے طویل راستے پر متحرک وزن برقرار رکھنا اب بھی ایک چیلنج ہے. ایسا کارنامہ سر انجام دینے کے لیے روبوٹ کو حرکت پر مکمل قابو، ارد گرد کے ماحول کو سمجھنے کی صلاحیت اور طویل وقت تک چلنے والی بیٹری کی ضرورت ہوتی ہے. یہ دوڑ روبوٹس کی موجودہ کارکردگی کو جانچنے کا ایک بڑا موقع تھی، جس نے ان کی کمزوریوں کو واضح کیا اور مستقبل میں ترقی کے لیے ماہرین کو اکٹھا ہونے پر آمادہ کیا. تو ہم نے دیکھا ہے کہ دور دور تک ہمیں روبوٹس تو نظر نہیں آ رہے، لیکن یہ انسانوں کا سمندر نظر آ رہا ہے. تو ابھی یہ میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ روبوٹس کے جو معیار ہیں وہ انسانوں کے معیار تک پہنچنے سے قاصر ہیں. یہ ریس تو یقینی طور پر انسان جیت گیا ہے، لیکن امید یہی کی جا سکتی ہے کہ آنے والا جو وقت ہے یہ روبوٹس کے لیے ایک سنہری باب کا سنہری دور شروع ہوگا. اکیانویں چائنا انٹرنیشنل میڈیکو اکوپمنٹ فیئر یعنی CMEF میں اس بار بھی متعدد پاکستانی کمپنیوں نے شرکت کی. اس سال کی نمائش میں جدید ترین میڈیکل ٹیکنالوجی دیکھنے کو ملی. پاکستانی کمپنیوں نے قیمتی مصنوعات کی نمائش کی اور عالمی سطح پر کون سی نئی اختراعات پیش کی گئیں، آئیے دیکھتے ہیں یہ خصوصی رپورٹ. سال کا میڈیکل ایونٹ ایشیا پیسیفک خطے کا سب سے اہم ایونٹ تھا، جس میں جدید ٹیکنالوجی صحت کے مستقبل کی رہنمائی کے عنوان کے تحت میڈیکل امیجنگ، IVDs، سمارٹ ہیلتھ سلیوشنز اور بحالی صحت یعنی ریہیبلیٹیشن کیئر پر توجہ مرکوز کی گئی. خاص طور پر بیلٹ اینڈ روڈ ممالک کی شرکت میں گزشتہ سال کے مقابلے میں 40% اضافہ ہوا، جس میں پاکستان اور ایران جیسی شاندار مارکیٹوں سے کمپنیاں نمایاں طور پر سرگرم رہیں. ہم نے پچھلے سال بھی حصہ لیا تھا، اس لیے اس تجربے کی بنیاد پر ہم اس سال اچھی طرح سے تیاری کے ساتھ آئے ہیں.
दरअसल हमने 2016 में CMEF में नुमाइश शुरू की और 2019 तक आते रहे। फिर कोविड ने चीजों को यकीनन रोक दिया। मैंने फिर भी पिछले 2 बरसों में चीन का दौरा किया। CMEF हमारे लिए एक कीमती प्लेटफॉर्म रहा है, इसलिए मैंने फैसला किया है कि दोबारा नुमाइश का यही सही वक्त है। CMEF हमारी मसनूआत को फरोग देने और एंड यूजर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स और मुमकिना शराकतदारों के साथ बराह रास्त जुड़ने के लिए सर्जिकल आलात के शोबे में एक बेहतरीन मौका फराहम करता है। हम इसे अपने मुस्तकबिल के लिए इंतहाई फायदेमंद समझते हैं। CMEF में बाकायदा शरीक मुल्क की हैसियत से पाकिस्तान ने इस साल 15 मेडिकल डिवाइस कंपनियों पर मुश्तमिल वफ्द भेजा, जिन्होंने गुज़श्ता इवेंट के मुकाबले में अपने स्टॉल्स की तादाद में 50% इजाफा किया। पाकिस्तानी कंपनियों ने अपनी मुख्तलिफ तरह की मसनूआत पेश की, जिसमें रिवायती मेडिकल कंज्यूमेबल्स से लेकर नए उभरते हुए डिजिटल हेल्थ सॉल्यूशंस और चीन पाकिस्तान मुश्तरका मंसूबों के समरात शामिल थे। हम चीनी कंपनियों के साथ 15 साल से ज्यादा अरसे से काम कर रहे हैं। चीन हमारे लिए कलीदी मंडी है। मुझे यकीन है कि हमारे मेयार की वजह से पाकिस्तानी तिब्बी आलात की चीन में अब भी मार्केट मौजूद है, जबकि वो बड़े पैमाने पर खुद ही तैयार करते हैं। वो कुछ पुर्जे और आलात हमसे हासिल करते हैं। बाहमी ताउन के साथ पाकिस्तान और चीन दोनों इस सनत और सेहत की देखभाल के वसी शोबे के ताउन में नुमाया पेशरफ्त कर रहे हैं। नुमाइश के दौरान चीन की जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ कस्टम्स ने अपनी रिपोर्ट दरामदशुदा मेडिकल डिवाइस क्लियरेंस वाइट पेपर जारी की। इसमें एक नया फास्ट ट्रैक इंस्पेक्शन चैनल मुतारिफ कराया गया, जो पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक से आने वाली 3 अक़साम की मेडिकल मसनूआत के लिए मखसूस है। इस अक़दाम का मकसद पाकिस्तान और चीन के दरमियान मेडिकल तिजारत को नुमाया तौर पर आसान और तेज़ तर बनाना है। इसी दौरान पाकिस्तानी कंपनियों ने चीन की बुनियादी सेहत की ज़रूरियात से हम आहंग हल पेश किए, जिनमें कम लागत डायलिसिस मशीनें और पोर्टेबल अल्ट्रासाउंड डिवाइसेस शामिल थीं, जो चीन की काउंटी लेवल मेडिकल मार्केट की ज़रूरियात के ऐन मुताबिक हैं। चीन में सामान दरामद करना और इन्हें यहाँ के सार्फिन तक पहुँचाने का तरीका निस्बतन सीधा साधा है। बहुत ज्यादा तकाजे या रिक्वायरमेंट्स नहीं हैं। इनकी मखसूस जरूरियात हैं और हम इनको पूरा करने के लिए पहले से ही काम कर रहे हैं। मसनूई ज़हानत के तेज़ी से बदलते हुए आलमी मंजरनामे में सेहत का शोबा भी एक बुनियादी तब्दीली से गुजर रहा है। CMEF 2024 जो तिब्बी सनत का एक आलमी मयार समझा जाता है, में इस बार तकनीकी जिद्दत, बैनुल-अक़वामी ताउन और सनतों के बाहमी इश्तराक में नुमाया पेशरफ्त को उजागर किया गया, खुसूसन मसनूई ज़हानत और तिब के इम्तजाज के मैदान में। नुमाइश में आने वालों की दिलचस्पी का मरकज़ UAI नेक्सिस नामी जदीद मेडिकल मॉडल रहा। इसके साथ ही 10 से ज़ायद ख़ास AI एजेंट्स पेश किए गए, जो तशख़ीस, इलाज, तिब्बी तालीम, हस्पतालों के निज़ाम और मरीज़ों की खिदमात के मुख्तलिफ शोबों में काम करते हैं। ये मरबूत निज़ाम तशख़ीस और इलाज के दरमियानी फासले को कम करके एक मुकम्मल चेन कायम कर रहा है, जिससे हस्पताल और घर के दरमियान सेहत के नज़्म नस्क में आसानी पैदा हो रही है और डिजिटल इंटेलिजेंस को तिब्बी ज़रूरियात के साथ गहरे रब्त में लाया जा रहा है। ये ब्रेन इमेजिंग सिस्टम नज़दीक की इंफ्रारेड लाइट इस्तेमाल करते हुए दिमाग की सरगर्मी को देखता है। इसे दुनिया का पहला निज़ाम करार दिया गया है, जिसमें 157 इंतहाई बारीक और हसास चैनल्स मौजूद हैं, जो पूरे दिमाग की सरगर्मी को बैक वक्त जान सकते हैं। सबसे हैरत अंगेज बात यह है कि एक ही आला 4 से 6 अफराद के ब्रेन पैटर्न को एक साथ जान सकता है, जो दिमागी तहकीक और मुमकिना तौर पर आसाबी अमराज की तशख़ीस के लिए एक नई और मौसर सलाहियत फराहम करता है। एक कम दर्जे हरारत वाली रेडियो फ्रीक्वेंसी नाइफ यानी छुरी ने भी ख़ास तवज्जो हासिल की। इसकी खूबी यह है कि ये कम हरारत के साथ निहायत दुरुस्ती से कटिंग और मुतासरा हिस्से को निकालने का काम अंजाम देती है, जिससे इलाज कम तकलीफ दे होता है।
اس احتیاط اور درستی کی وجہ سے آس پاس کے صحت مند حصے متاثر نہیں ہوتے اور مریض جلد صحت یاب ہو جاتا ہے۔ اے آئی کی بڑھتی ہوئی اہمیت کے ساتھ اب توجہ محض جدت پر نہیں بلکہ اسے ہسپتالوں میں مؤثر طریقے سے کام کرنے پر مرکوز ہو رہی ہے۔ اس ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے چی یوان کریٹیکل کیئر لارج ماڈل متعارف کرایا گیا، جو دنیا کا پہلا ایسا بڑا مصنوعی ذہانت کا نظام ہے جو روزانہ کی بنیاد پر انتہائی نگہداشت کے ماحول میں استعمال ہوتا ہے۔ یہ مریض کے صحت کے ڈیٹا کو استعمال کرتے ہوئے اس کا ایک ورچوئل نمونہ تیار کرتا ہے، پھر یہ مصنوعی ذہانت اس پیچیدہ معلومات کا تجزیہ کرتی ہے، بالکل ایک تجربہ کار کریٹیکل کیئر اسپیشلسٹ کی طرح سوچ کر ڈاکٹروں اور نرسوں کو زندگی بچانے کے فیصلوں میں مدد دینے کے لیے ضروری سمجھ بوجھ دیتی ہے۔ CMEF 2024 نے گلوبل میڈیکل انڈسٹری میں چینی مارکیٹ کی اہمیت کو واضح کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے ممکنہ کردار کو بھی اجاگر کیا، خاص طور پر سی پیک کے تناظر میں۔ دونوں ملکوں کے درمیان صحت کے شعبے میں تعاون بڑھنے کے ساتھ میڈیکل ڈیوائسز اور ڈیجیٹل ہیلتھ جیسے شعبے خطے کی میڈیکل انڈسٹری میں نمایاں تبدیلی لا سکتے ہیں۔ بلوچستان پاکستان کا وہ صوبہ ہے جو معدنی وسائل سے سب سے زیادہ مالا مال ہے۔ یہاں کان کنی نہ صرف مقامی افراد کے لیے روزگار کا اہم ذریعہ ہے بلکہ یہ خطے کی معیشت کا ایک مضبوط ستون بھی ہے۔ اسی پس منظر میں پاکستان اور بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے والے کئی طلباء کان کنوں کی زندگی بہتر بنانے اور ان کے حالات کار پر تحقیق میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ بیرون ملک موجود ان پاکستانی طلباء کا تجربہ کیسا رہا؟ آئیے ان کی کوششوں پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ My name is Changiz Khan. I'm from Quetta city in Balochistan province of Pakistan. میرا نام چنگیز خان ہے، میں پاکستان کے صوبہ بلوچستان کے شہر کوئٹہ سے تعلق رکھتا ہوں۔ اس وقت میں بیجنگ نارمل یونیورسٹی میں PhD کا دوسرا سال مکمل کر رہا ہوں۔ مجھے یہاں ہونا بہت خوشی دیتا ہے۔ مجھے پچھلے 1.5 سال کے دوران سیکھنے کو بہت کچھ ملا ہے۔ In my masters, I was اپنے ماسٹرز پروگرام میں میں نے بلوچستان میں کان کنی سے پیدا ہونے والی آلودگی پر کام کیا۔ میں نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ کہاں کہاں کان کنی ہو رہی ہے اور یہ عمل ماحول، فضا اور آس پاس کے انسانی اور حیاتیاتی نظام پر کس طرح اثر انداز ہوتا ہے۔ میری تحقیق میں یہ بھی شامل تھا کہ کان کنی کے دوران کون کون سے آلودہ عناصر ماحول میں خارج ہوتے ہیں اور ان کی موجودگی انسانوں اور جانوروں کی صحت پر کس حد تک اثر ڈال سکتی ہے۔ چین کو اپنی PhD کے لیے منتخب کرنا میرے لیے ایک بہت اچھا تجربہ ثابت ہوا۔ حال ہی میں میں نے ایک تحقیقی مضمون شائع کیا جس میں کان کنی سے پیدا ہونے والی آلودگی اور اس کے عوامی صحت پر اثرات کو اجاگر کیا گیا۔ یہ مضمون ہیلین نامی جرنل میں شائع ہوا۔ how to solve these issues. For example, ہم ان مسائل کا حل کیسے نکال سکتے ہیں؟ مثال کے طور پر اس تحقیقی مضمون میں تجویز کیا گیا کہ کان کنی کو سسٹینیبل یعنی پائیدار طریقے سے عمل میں لایا جائے جہاں ماحول پر اثرات کم سے کم ہوں۔ وہ مزدور جو ان علاقوں میں کام کرتے ہیں جہاں کان کنی ہوتی ہے، چاہے وہ بلوچستان میں ہوں، بھارت میں یا دنیا کے کسی اور حصے میں، انہیں ذاتی حفاظتی آلات تک رسائی حاصل ہونی چاہیے کیونکہ وہ آلودگی کا سب سے پہلے سامنا کرتے ہیں۔ جب آلودگی کا سامنا ہوتا ہے تو مزدوروں کے جسم پر آلودگی کے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ آخر میں اس میں یہ تجویز دی گئی کہ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے اہم آلودہ عناصر کی نگرانی کی جائے اور اس کا ڈیٹا رپورٹ کیا جائے۔ this year's international students ecology and اب تک بیجنگ میں سب کچھ اچھا ہے اور میں یہاں بیجنگ نارمل یونیورسٹی میں اپنے وقت کا لطف اٹھا رہا ہوں۔ اس سال کے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ایکالوجی اینڈ انوائرمنٹل فورم میں مجھے اپنا تحقیقی کام پیش کرنے کا موقع ملا جو گزشتہ سال دسمبر میں شائع ہوا تھا، اور یہ ایک شاندار موقع تھا کہ میں نے اپنے اہم نتائج حاضرین کے سامنے پیش کیے جن میں نوجوان سائنسدان
اور تجربہ کار اساتذہ شامل تھے اور ان میں سے اس موضوع پر ان کے خیالات بھی سامنے آئے۔ یہ ایک بہترین پلیٹ فارم ہے جہاں شائع شدہ اور غیر شائع شدہ دونوں طرح کا کام پیش کیا جا سکتا ہے۔ ماحولیاتی سائنس دنیا بھر میں مطالعہ کی جانے والی سب سے اہم شعبوں میں سے ایک ہے، کیونکہ ماحولیاتی آلودگی اور اس سے جڑے دیگر مسائل پوری دنیا کو متاثر کرتے ہیں، جن میں موسمیاتی تبدیلی اور قدرتی آفات جیسے جنگلات کی آگ، سیلاب اور دیگر مسائل شامل ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کسی علاقے میں ہوا کی آلودگی ہو تو وہ آلودگی صرف اسی علاقے تک محدود نہیں رہے گی بلکہ دوسرے علاقے میں بھی منتقل ہو جائے گی۔ اسی وجہ سے یہ ایک عالمی سطح پر مطالعے کا اہم موضوع بنتا ہے۔ یہ پائیدار ترقی کے اہداف کو حل کرنے اور حاصل کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ماحولیاتی سائنس اس میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ Chinese language is one of the important language. چینی زبان ایک اہم زبان ہے۔ جب میں یہاں آیا تھا تو میرے لیے چینی بولنا بہت مشکل تھا۔ اب میں نے بہت بہتری حاصل کر لی ہے۔ چینی زبان سیکھنا میرے اہداف میں سے ایک ہے۔ اب تک میں سیکھ رہا ہوں اور میں بنیادی سطح پر ہوں۔ I can speak about introducing myself. For example, 我叫汉，我是巴基斯坦人，我是博士生，在北京师范大学。我有很多中文朋友去运动打乒乓球。中国和巴基斯坦他们是一个老朋友。我常常去商店买东西。And with this, I can go to... میں سپر مارکیٹ جا سکتا ہوں، خریداری کر سکتا ہوں، قیمت پوچھ سکتا ہوں اور کبھی کبھار جب قیمت بہت زیادہ ہو تو پھین ای دیان کہہ کر ڈسکاؤنٹ بھی مانگ سکتا ہوں۔ آپ پھین ای دیان کہتے ہیں۔ Whenever I get some free time, جب بھی مجھے فارغ وقت ملتا ہے میں یونیورسٹی سے باہر جاتا ہوں اور مختلف تقاریب میں شرکت کرتا ہوں۔ پچھلی بار میں نے ایک آرٹ نمائش میں شرکت کی تھی۔ یہ بہت شاندار تھا اور مجھے ایک بہت اچھا تجربہ حاصل ہوا کہ میں نے ایسے فن پارے دیکھے جن میں پوشیدہ پیغامات گہری سوچ پیدا کرتے ہیں، اور فن پارے بنیادی طور پر دوستی کے بارے میں تھے۔ مثال کے طور پر اس میں چین اور متحدہ عرب امارات کے درمیان سماجی اور ثقافتی دوستی کو اجاگر کیا گیا تھا جو اس نمائش میں پیش کی گئی۔ اس آرٹ نمائش سے میں نے متحدہ عرب امارات اور چین کے درمیان دوستی کے بارے میں سیکھا۔ اسی طرح میں اپنے فارغ وقت میں دیگر تقاریب میں بھی شرکت کرتا ہوں۔ جب بھی مجھے موقع ملتا ہے میں کرکٹ بھی کھیلتا ہوں۔ پاکستان میں کرکٹ بہت بڑے پیمانے پر کھیلی جاتی ہے۔ یہاں مقامی اور عالمی سطح پر ٹورنامنٹس ہوتے ہیں۔ چین میں میرے خیال میں کرکٹ کو دوسرے کھیلوں کی طرح عالمی درجہ بندی حاصل نہیں ہے، لیکن میری یونیورسٹی میں کرکٹ کی ٹیم ہے تو میں عموماً ان چینی طلباء کے ساتھ کھیلتا ہوں جو کرکٹ کھیلنے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ وہ بہت جلد سیکھنے والے طالب علم ہیں اور مجھے امید ہے کہ وہ مستقبل میں اچھے کھلاڑی بنیں گے۔ میں شیانگشن پارک میں بھی ہائیکنگ کرتا ہوں اور یہ میرے لیے ایک بہت اچھا تجربہ ہے۔ پاک چائنا ایکسپریس پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگلے ہفتے آپ سے پھر ملیں گے۔ خدا حافظ۔